अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 164 से 165 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना फ़िल ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द, इन्ना बेशक फ़ी में ख़ल्क़ी पैदाइश में, समावाति वल अर्द आसमानों और ज़मीन की, वख्तिलाफ़ी और बदलने में, लैली रात के, व नहारी और दिन के, वल फुल्की और कश्ती, अल्लती जो के तजरी चलती है, फिल बहरी समंदर में, बिमा उसके साथ, यनफ़उ नफ़ा उठाते हैं नासा लोग, वमा और जो अंज़लल्लाह नाजिल किया अल्लाह ताला ने नाजिल किया, मिनस समाई आसमान से, में माइन पानी, फ़अहया पस जिंदा किया, भी इसके साथ, अर्दा ज़मीन को, बाद मौतिहा इसकी मौत के बाद, वबस्सा और फैलाए, फ़ीहा उसमें, मिन कुल्ली हर किस्म के, दाब्बा चलने वाले, जानदार जानवर, व तसरीफ़ी रियाह और फिरने वाली रियाह हवा, व सहाबी और बादल, मुसख्खर कर दिया बादलों को, बैना दरमियान आसमान के और ज़मीन के, लायातिन अलबत्ता निशानियाँ हैं, लिकौमिन कौम के लिए, याक़िलून अक़ल वाली कौम के लिए। व मिनन्नासी और लोगों में से, मैं यत्ताखिज़ु जो कोई यत्ताखिज़ु बना लेते हैं, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के अलावा, अंदादन शरीक, युहिब्बूनहुम मोहब्बत करते हैं उनसे, का जैसे हुब्बिल्लाह मोहब्बत करते हैं अल्लाह से, या जैसे मोहब्बत करनी चाहिए अल्लाह से। वल्लज़ीना आमनू और वो लोग जो ईमान वाले हैं, अशद्दु कहीं ज़्यादा हैं, हुब्बन मोहब्बत में, लिल्लाहि अल्लाह से मोहब्बत में, वलो और काश, यरा देख लें, अल्लाज़ीना वो लोग, ज़ालमू जो ज़ालिम हैं, जब यरौन अज़ाब जब वो देखेंगे अज़ाब, वो जान जाएंगे, अन्नल क़ुव्वता बेशक क़ुव्वत सारी की सारी, लिल्लाहि सारी की सारी, जमी लिल्लाहि अल्लाह के लिए, जमिया सारी की सारी है, सारी क़ुव्वत अल्लाह ही के लिए। वन्नल्लाह और बेशक अल्लाह तबारक शदीदुल अज़ाब बहुत सख्त अज़ाब भी देने वाला है। बा मुहावरा तर्जुमा। बेशक आसमानों और ज़मीन के पैदा करने और रात और दिन के बदलने में, और उन कश्तियों में जो समंदर में वो चीज़ें लेकर चलती हैं, और जो लोगों को नफ़ा देती हैं, और इस पानी में जो अल्लाह ने आसमान से उतारा, फिर इसके साथ ज़मीन को इसकी मौत के बाद ज़िंदा कर दिया, और इसमें हर किस्म के जानवर फैला दिए, और हवाओं के बदलने में, और इस बादल में जो आसमान और ज़मीन के दरमियान मुसख्खर किया हुआ है, उन लोगों के लिए यकीनन बहुत सी निशानियाँ जो समझते हैं। और लोगों में से बाज़ वो हैं जो गैरुल्लाह में से कुछ शरीक बना लेते हैं, वो उनसे अल्लाह की मोहब्बत जैसी मोहब्बत करते हैं, और वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह से मोहब्बत में कहीं ज़्यादा हैं। सुभान अल्लाह। और काश वो लोग जिन्होंने जुल्म किया उस वक़्त को देख लें, जब वो अज़ाब को देखेंगे तो जान लेंगे कि बेशक क़ुव्वत सब की सब अल्लाह के लिए है, और ये कि बेशक अल्लाह बहुत सख्त अज़ाब देने वाला है। हाज़नल्लाह, अल्लाहुम्मा हाज़नल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 164 और 165 की तफ़सीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा इन्ना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द। इस आयत से पहले वाली आयत में हमने अल्लाह ताला के इलाह वाहिद यानी एक मबूद होने का हमने पढ़ा। इस आयत में अल्लाह ताला के एक होने की बारे में दलीलें बयान की गई। कुरान ने उन 8 चीज़ों को अल्लाह ताला के वजूद और इसके एक होने के सबूत में जो 8 चीज़ें ज़िक्र की हैं इस आयत में, दिन रात, ये जो कश्तियाँ चलना, ये सारा, तो ये अल्लाह ताला के एक होने के बारे में बहुत बड़े बड़े सबूत हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कई जगह पे इनको ज़िक्र किया है, कई जगह पे अलग अलग किया है, कई जगह पे एक जगह पे जमा कर दिया है, कई जगह पे इनकी तफसीलात बयान की हैं। कायनात की इन चीज़ों को ख़ास तौर पर ज़िक्र करने की वजह यह है कि इनके मुतल्लिक़ ख़ुद मुशरिकीन भी मानते थे कि इनके पैदा करने में अल्लाह ताला के साथ कोई दूसरा
شریک نہیں۔ آیت نمبر 165۔ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے دلائل کے بیان کرنے کے بعد اب اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بتایا کہ اس قدر ظاہر اور واضح دلیلیں دیکھنے کے باوجود دنیا میں ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو اندادن یعنی شریک بناتے ہیں۔ کائنات کی حکمرانی، مخلوق کی حاجت روائی، مشکل کشائی، دعائیں سننا، سارے غائب حاضر چیزوں سے واقف ہونا، یہ سب کچھ اللہ کی صفات میں شامل ہے۔ یہ لوگ جو ہیں، یہ صفات جو ہیں، یہ جو صفات ہیں جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں، یہ بناوٹی معبودوں میں ڈھونڈتے ہیں، بلکہ ان سے اتنی زیادہ محبت کرتے ہیں جو صرف اللہ سے ہونی چاہیے۔ جبکہ اہل ایمان جو ہوتے ہیں، ابھی ہمارے معاشرے میں دیکھ لیں، کہتے ہیں فلاں بندے کے پاس پہنچ جب بھی چیز گم ہو گئی وہ تو آپ کو ضرور حساب کر کے بتا دے گا۔ کبھی کوئی دیکھا حساب کرنے سے کسی کو چیز مل گئی ہو؟ غیب کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے۔ یہ تو چھوٹی سی مثال دی ہے، اگر ہم اس بحث میں پڑ جائیں گے تو بہت سی مثالیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں لوگوں نے انسانوں میں ڈھونڈنا شروع کر دی اللہ کی صفات جو۔ تو کیا کرتے ہیں؟ ان سے محبت اتنی کرتے ہیں اپنے اب میں صاف الفاظ میں کہوں تو اپنے پیروں سے۔ اللہ کے بہت سے روحانی بزرگ بھی ہوتے ہیں جو کہ واقعتاً اس لائق ہوتے ہیں کہ ان کی بات کو سمجھا جائے، مانا جائے۔ اللہ کے بہت ولی بھی ہوتے ہیں، لیکن سارے نہیں۔ آج کل کے دور میں تو کہیں ہوگا، زیادہ تر تو بس ایسے ہی ہیں جو دوسروں کو اس چیز پہ مجبور کر دیتے ہیں کہ ان کو رب کے برابر کر دیا جائے۔ تو ان لوگوں سے دوسرے لوگ جو ہوتے ہیں اب ایمان کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، مسلمانی کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، لیکن ان سے محبت اللہ سے بھی زیادہ کرتے ہیں۔ اللہ کی وحدانیت کی بات کی جائے تو ان کو دکھ لگنے لگ جاتا ہے، ان کے چہرے پہ غصہ نظر آتا ہے۔ بس ادھر ادھر کی کراماتیں بیان کرتے رہو تو وہ خوش ہوتے رہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کی، بزرگوں کی، فوت شدگان کی قصے بیان کرتے رہو تو خوش ہوتے ہیں۔ حدیث اور قرآن کی بات کی جائے یا پھر وحدانیت کی بات کی جائے یا پھر شرک کے خلاف بات کی جائے تو ان کو غصہ آتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہونا۔ کبھی کوئی بیٹھ کے غور سے قرآن کو تفسیر سے پڑھ کے دیکھے تو پتہ چلے گا کہ قرآن تو سارا کا سارا توحید پر ہی مبنی ہے، اور حدیث کو بھی دیکھ لیں۔ اب یہ جو مختلف قسم کے اندادن کی ہم بحث کرتے ہیں تو بہت دور تک میں نے آپ سے کہا آتی ہے۔ اندادن میں ہر وہ چیز شامل ہے جو انسان کے دل کو نہ جکڑ لے اور وہ مقام حاصل کر لے جو اللہ تعالیٰ کا ہے۔ بت پرست جو ہیں ان ہستیوں کی مورتیاں بنا کر ان پر پوجا کرتے تھے۔ قبر پرست جو ہیں وہ اللہ کے قریب جو ہستیاں ہیں ان کی قبروں پر عمارتیں بنا کر ان کی پوجا کرتے ہیں، انہیں نفع نقصان کا مالک سمجھتے ہیں، مصیبت کے وقت انہیں پکارتے ہیں۔ یہود و نصارہ بھی ایسے کرتے تھے۔ پھر قبروں کو برابر کر دیتے ہیں، قبروں کو اونچا کر کے اتنا اونچا کر کے بنا دیتے ہیں، جبکہ اللہ کے نبی نے اس چیز سے منع کیا، قبر کے اوپر عمارت بنانے سے منع کیا۔ سعودی عرب میں جو بہنیں گئی ہوں گی انہوں نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر تو اللہ کے نبی علیہ السلام کے علاوہ کسی اتنے بڑے بڑے صحابہ کرام سے، ان صحابہ کرام سے بڑھ کر تو رضی اللہ عنہم، ان سے بڑھ کر تو ہمارے پاکستان میں کوئی ولی اللہ نہیں نہ ہو سکتا۔ اللہ کے ولی ہوں گے لیکن ان سے بڑھ کر نہیں ہوں گے۔ اگر ان کی سمپل قبریں ہیں، نہ ان کے اوپر کوئی کتبے لگے ہوئے ہیں، نہ اونچی بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں، نہ ان کو زمین سے بہت اونچا کیا گیا، ایک بالشت اونچا کرنے کیا ہے، اور یہ کہ اگر قبر بنائی بھی ہے تو اس کو ایک بالشت بنائیں اور جلدی سے جلدی اس کے اوپر سے وزن ہٹ جائے۔ یہاں پہ ہر مہینے ہر سال نیا وزن ڈال دیتے ہیں، اوپر اور وزن ڈال دیتے ہیں اور ڈال دیتے ہیں۔ مسلمانوں میں کئی ایسے بد نصیب بھی ہوتے ہیں جو اس آیت کا یہ جو ہے نا، جس میں اللہ کے سوا کسی دوسرے کے ساتھ اللہ تعالیٰ جیسی محبت کرنے سے منع کیا گیا، اس آیت کا اس مقصد کے لیے وظیفہ کرتے اور تویز لکھتے ہیں کہ کسی لڑکے یا لڑکی کی محبت کو اپنے دام میں گرفتار کریں۔ یہودی بھی ایسے ہی کرتے تھے۔ لیکن والذین آمنوا اشد حبا للہ، یعنی ایمان والے اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی رضا کو دوسروں کی محبت اور رضا سے آگے ہی رکھتے ہیں، مقدم ہی رکھتے ہیں۔ کسی کی محبت بھی ان کے دل میں یہ مقام نہیں حاصل کر سکتی کہ وہ اسے اللہ کی محبت اور رضا پر قربان کریں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توحید پر جما دے، ہمارے دلوں کو توحید کے لیے کھول دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سینوں میں یہ بات، دلوں میں، ذہنوں میں ڈال دے کہ رب ہے تو سب ہے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔